الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، سابقہ درس میں کچھ واقعات سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں ذکر کیے تھے. مدینہ منورہ میں، اب تو مسجد نبوی بہت بڑھ گئی ہے نا، پر اسی کے اندر ایک کنواں تھا جس کا نام بئر رومہ تھا، اور اس کا نام پھر بئر عثمان بھی ہو گیا. اب چونکہ مسجد کی توسیع ہوتی گئی تو اس کو چھپا دیا گیا. وہ ایک یہودی کی ملکیت تھا، چونکہ مدینہ منورہ میں سرکار دو عالم کے آنے سے پہلے یہودی بہت قبضہ کر چکے تھے. ویسے ان کے آنے کا مقصد بھی یہ تھا کہ اللہ کے نبی جب آئیں گے تو ہم مسلمان ہو جائیں گے، ان کو اپنی کتابوں میں یہ حوالے ملے تھے. اس لیے انہوں نے وہاں بڑے بڑے قلعے بنائے. ابھی تک بھی وہ
حصن کعب بن الاشرف کا جو قلعہ تھا اس کی ابھی تک بھی کچھ دیواریں باقی ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تو ان یہودیوں کا منافقوں کا بڑا عبداللہ ابن ابی تھا. حضور کے آنے کے بعد پھر اس کی دال تو نہیں گلنی تھی نا جی, جب چاند نکل آیا سورج نکل آیا تارے کہاں جائیں گے. اس وجہ سے اب وہ بجائے تعاون کرنے کے دشمن بن گئے. تو وہ بیر روما جو تھا حضور پاک نے فرمایا کہ بھائی کوئی ایسا آدمی ہے جس کو اللہ توفیق دے کہ وہ یہ کنواں لے کر خرید کے مسلمانوں پہ وقف کر دے, یہ یہودی بدبخت پیسوں کے بغیر مسلمانوں کو پانی نہیں دیتا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں چپکے سے اٹھا اس یہودی کو جا کے ملا بھی یہ تم کنواں بیچو گے, اس نے کہا میں تو 20,000 درہم لوں گا. میں نے کہا بھائی یہ 20,000 درہم دو اور میں ایسے نہیں لکھ کے دو. تو یہودی نے لکھ دی تحریر کے میں نے بیچ دیا ہے اور اس کی قیمت 20,000 درہم ہے جو میں نے لے لی ہے. وہ تحریر بھی لے کے حضرت عثمان حضور کی خدمت میں آئے کہا یا رسول اللہ میں نے یہ مسلمانوں پہ وقف کر دیا. حضور اتنے خوش ہوئے فرمایا عثمان تمہاری جنت کی بشارت ہے. اب حضور کے آنے کے بعد مسجد نبوی بڑھتی گئی. حضور کے زمانے میں تو بہت چھوٹی سی جگہ تھی نا, چھڑیوں کی چھت تھی. تو اب ضرورت یہ تھی کہ جو ساتھ زمین ہے وہ اگر مل جائے تو مسجد کو ہم بڑھا دیں. حضور نے فرمایا جو یہ کرے گا نا اس کو جنت کی بشارت میں دیتا ہوں. حضرت عثمان غنی فرماتے ہیں کہ میں چپکے سے اٹھا, وہ ایک یتیم لڑکے تھے جن کی وہ زمین تھی, ان کو میں نے جا کے کہا کہ دیکھو میں تمہیں پیسے بھی دیتا ہوں اور تمہیں اللہ کی طرف سے انعام بھی ملے گا. انہوں نے کہا جی ہم تو کم سے کم 10,000 درہم لیں گے. حضرت عثمان نے 10,000 درہم لے کے ان سے وہ تحریر لکھوا لی کہ بھی ابھی ہم نے بیچ دی ہے, اور وہ تحریر لے کے حضور کی خدمت میں کہ جی میں نے مسجد کے لیے وقف کر دی. اللہ حضور بڑے خوش ہوئے. اسی لیے حضرت عثمان کو ذل بشارتین کہا جاتا ہے کہ دو دفعہ جس کو جنت کی بشارت ملی, ایک دفعہ بیر روما خریدنے پر, ایک دفعہ مسجد کی توسیع کے لیے. اور اسی طرح ایک دفعہ مدینہ منورہ میں قحط آ گئی, جیسے آج کا اللہ معاف کرے پاکستان کا حال ہے, دعا کریں اللہ عذاب رفع کرے, اللہ اپنے خزانے سے مسلمانوں کے رزق کی تنگی کو دور فرما دیں. یعنی وہاں بھی جو ہم تو یہاں بیٹھے بیٹھے پڑھتے رہتے ہیں سنتے رہتے ہیں آدمی, اب تو غریب آدمی ایک بسر بھی نہیں خرید سکتا, ٹماٹر بھی نہیں خرید. پہلے تو یہ ہوتا تھا نا کہ بھی چلو غریب آدمی نے ایک بسر لے لیا توڑا روٹی کھا لی, اب اس کو وہ بسر ہی نہیں ملتا. ہم جب پڑھتے تھے نا ہمارے لیے بھی یہی ہوتا تھا, روٹی ہوتی تھی بسر ہوتے تھے, کبھی لسی میں مرچی نمک ڈال دی چٹنی بن گئی اس سے روٹی کھا لی. لیکن اب تو یہ حالت سارے ملک میں ہو گئی ہے, تمام چاروں صوبوں میں. اللہ ان کی مشکلات کو دور فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں خزائن ہیں. اللہ یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر,
اللہ جس کے لیے چاہے رزق بڑھا دے، جس کا چاہے رزق تنگ کر دے. مدینہ منورہ میں قحط پڑی، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ملک شام سے 100 اونٹوں کا قافلہ سامان لے کے آ رہا تھا بیچنے کے لیے. حضرت بڑے تاجر تھے نا، تو مدینہ کے تاجر جو تھے وہ بھی اکٹھے ہو گئے. انہوں نے کہا ایسا کرو کہ اس کو شہر میں داخل ہونے سے پہلے روک لو اور وہی ہم سودا کر لیں، اس کے بعد پھر ہم اپنے نفع سے بیچیں گے. تو جب وہ قافلہ قریب آ گیا مدینہ پاک کے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی قافلے کے استقبال کے لیے پہنچے، تو یہ تاجر بھی پہنچے ہوئے تھے. انہوں نے کہا عثمان بیچنا چاہتے ہو؟ یار بیچنے کے لیے تو خریدا ہے نا. انہوں نے کہا کتنا نفع دو گے؟ اس نے کہا حضرت عثمان بات سنو، ہم تمہیں دگن نہ دیں گے، اگر تمہارا مال 1 لاکھ کا ہے ہم تمہیں 2 لاکھ دیں گے. انہوں نے کہا یار یہ تھوڑا ہے، مجھے اس سے زیادہ دیا ہے تاجروں نے. وہ حیران ہو گئے، دگنے سے زیادہ کون دے گا؟ انہوں نے کہا اچھا ہم 3 گنا دیں گے. انہوں نے کہا اس سے بھی مجھے زیادہ ملا ہے. انہوں نے کہا دیکھو عثمان آخری بات ہے کہ ہم تمہیں 4 گنا زیادہ دیں گے. انہوں نے کہا نہیں مجھے اس سے بھی زیادہ ملا ہے. انہوں نے کہا حضرت ایسا تو کوئی تاجر ہی نہیں ہے یہاں جو ہم سے زیادہ دے. انہوں نے کہا میں نے یہ سودا اپنے اللہ سے کر لیا ہے اور وہ مجھے 1 کا 10 دیں گے. من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، تو جب وہ مجھے 10 گنا دیں گے اس کو چھوڑ کے میں تمہارے 4 گنا کو کیا کروں گا. تو آپ نے وہ سارا مال غریبوں میں تقسیم کرا دیا. جب تقسیم ہو گیا تو آپ نے فرمایا یہ باردانہ جو ہے بوریاں باردانہ، اس کو بھی غریبوں میں تقسیم کر دو. اس کو بھی تقسیم کر دیا. تو آپ نے فرمایا 100 اونٹ جو ہے اس کو بھی ذبح کرو، اس کا گوشت غریبوں میں تقسیم کر دو. میں اب اس سے کچھ لے جانا نہیں چاہتا، جب میں نے سب اللہ کے لیے کر دیا. حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ میں نے اسی رات خواب دیکھا کہ میں حضور کو ملنے کے لیے جا رہا ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بڑا نورانی لباس ہے، حتیٰ کہ آپ کے جوتے جو ہیں وہ بھی نورانی ہیں اور آپ کے ہاتھ میں جو چھڑی ہے وہ بھی نورانی ہے. تو حضرت ابن عباس نے کہا کہ یا رسول اللہ انی اشتاق الیک این تبادر، میں تو آپ کے لیے آ رہا ہوں آپ کہاں جا رہے ہیں؟ انہوں نے فرمایا سنو، عثمان نے ایک خیرات کی ہے، اللہ کو وہ صدقہ اتنا قبول آیا ہے کہ اللہ نے آج اس کی ایک حور عین سے شادی رکھی ہے، تو ہم اس شادی میں ہمیں بھی دعوت دی گئی ہے، ہم بھی اسی میں شریک ہونے کے لیے جا رہے ہیں. سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو یعنی زندگی میں دکھا دیا گیا سب کچھ. جیسے مدینے میں قحط آئی، اسی طرح میرے آقا کے گھر، ویسے تو حضور کو چونکہ خود فقر پسند تھا، الفقر فقری، آپ کا تو کھانا بس گزارا ہوتا تھا، لیکن ایک دن ایسے بھی آئے کہ 4 دن متواتر گزر گئے اور حضور کے گھر میں کچھ بھی نہیں تھا. صحیح حدیث میں ہے، بی بی عائشہ فرماتی ہیں شہرن ثم شہرن ثم شہرن، 3 مہینے گزر جاتے تھے اور حضور کے گھر میں، آپ کے 11 گھروں میں کہیں بھی آگ نہیں جلتی تھی. کچھ ہو تو پکائیں. 4 دن سے پھر طریقہ یہ تھا، ابھی جب کچھ نہیں ملتا تو روزے کی نیت کر لو، پھر روزے کا ثواب تو ملے. 4th دن حضور نے
سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آ کے پوچھا کہ کچھ ہے گھر میں؟ انہوں نے کہا لا یا رسول اللہ، کچھ بھی نہیں ہے. آپ چلے گئے. پھر آپ ظہر کی نماز کے بعد تشریف لائے، پوچھا ہل اصبتم شیئا، کچھ آیا اللہ کی طرف سے؟ انہوں نے کہا لا یا رسول اللہ، کچھ بھی نہیں ہے. پھر آپ عصر کے بعد آئے، پوچھا ہل اصبتم شیئا، کوئی چیز پہنچی؟ انہوں نے کہا جی کچھ بھی نہیں. حضور یہ پوچھ کے چلے گئے اور حضرت عثمان غوثی نے بتایا کہ آج تو اللہ کے نبی کے گھر میں چار دن سے فاقہ ہے. حضرت عثمان آئے، بی بی عائشہ سے پوچھا کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا چار دن سے حضور نے کچھ چکھا ہی نہیں ہے ماں سوا پانی کے. حضرت عثمان واپس گھر گئے، اپنے غلام کو بلایا اور ایک بوری آٹے کی، ایک بوری جو کی اور ایک بکری بھنی ہوئی اور ایک تھیلی میں 300 درہم یہ لے کے آئے اور بی بی عائشہ کے حوالے کیا، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ اللہ کا نبی تو یہ کبھی نہیں کہیں گے، لیکن تم تو اگر گھر کے حالات ایسے ہوں تو مجھے کہہ دیا کرو. حضور نماز پڑھ کے آئے مغرب کی، آپ نے فرمایا ہل اصبتم شیئا، کوئی چیز اللہ نے بھیجی؟ انہوں نے کہا ہاں جی بالکل بھیجی ہے. کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی حضرت عثمان آئے تھے، ایک بوری آٹے کی ہے، ایک بوری جو کی ہے، 300 درہم ہے اور ایک بکری بھنی ہوئی جو ہے جیسے مندی بناتے ہیں لوگ وہ ہے، حضور کے آگے رکھا. بی بی فرماتی ہے کہ حضور نے لقمہ نہیں اٹھایا، ہاتھ ہی نہیں لگایا، اٹھ کے چلے گئے. اب میں دروازہ تو وہاں تھے نہیں، ٹاٹ پڑا ہوا تھا نا بی بی عائشہ کے گھر کے آگے، دروازے کہاں لگے ہوئے تھے؟ کہتی ہے اس ٹاٹ سے میں نے کہا دیکھو تو صحیح کہ حضور نے کھانا چھوڑ دیا، روٹی چھوڑ دی، کہاں گئے؟ تو میں نے دیکھا کہ حضور مسجد میں ہیں اور نماز پڑھ رہے ہیں. دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد حضور نے ہاتھ اٹھائے اور کہا اللہم انی رضیت ان عثمان فضلا عنہ، یا اللہ میں عثمان سے راضی ہو گیا ہوں، آپ بھی راضی ہو جائیں. حضرت عثمان کے لیے آپ نے یہ دعا کی، واپس آئے، پھر کھانا تناول فرمایا اور ہمسایوں کو بھی بلایا، باقی ان کو تقسیم کر دیا گیا. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایسے کئی موقع ملے ہیں کہ جب اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا نصیب ہوئی ہے. جیش اسرا کے موقع پر، اصل یہ بات تھی کہ حضور کو خبر ملی تھی کہ ہرقل جو ہے اس نے 1,00,000 فوج جمع کی ہے مدینہ منورہ پہ حملہ کرنے کے لیے، اور اس کی بارڈر جو تھی وہ تبوک تھی. حضور پاک نے اعلان فرمایا کہ اس نے تیاری کر لی ہے، اب ہم یہ نہیں چاہتے کہ وہ مدینے پہ حملہ آور ہو، بلکہ ہم اس کو اس کے حد پہ بارڈر پہ روکیں گے. اور آپ نے چندے کا بھی اعلان کیا. تو اس لیے یاد رکھیں کہ یہ جو بعض علماء مدرسے والوں پر، مسجد والوں پر چندے کا اعتراض کرتے ہیں، یہ غلط بات ہے. چندہ تو اللہ کے نبی نے بھی کیا ہے، اور ہمارے تو سارے مدارس چل ہی چندے پہ رہے ہیں. بس بات اتنی ہے کہ وہ چندہ غلط استعمال نہ کیا جائے. جو جس چیز کے لیے آئے، زکوٰۃ ہے زکوٰۃ میں لگے، صدقات و خیرات ہیں تو صدقات و خیرات میں لگے، یعنی اس کا استعمال غلط نہ ہو، ورنہ چندہ کرنا تو سنت ہے. صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا. بہرحال جو کچھ کسی کے پاس تھا وہ لے آیا،
آپ نے فرمایا عثمان تم کیا دے رہے ہو؟ حضرت عثمان کھڑے ہونے گیا، اس نے میں 300 اونٹ دوں گا باقاعدہ سامان کے ساتھ. آپ نے فرمایا ضد دیا عثمان، عثمان اور بڑھاؤ کچھ. تو حضرت عثمان نے کہا حضور میں 300 اونٹ اور دوں گا. حضور نے فرمایا ضد دیا عثمان اور بڑھاؤ، تمہیں اللہ نے بہت کچھ دیا ہے. تو کھڑے ہونے کا حضور میں 300 اونٹ اور دوں گا، یعنی 900 اونٹ اس زمانے میں. حضور نے فرمایا ضد دیا عثمان اور بھی بڑھاؤ. وہ کھڑے ہونے کا حضور میں 100 گھوڑا بھی دوں گا. حضور نے فرمایا ضد دیا عثمان اور بڑھاؤ. حضرت عثمان گھر گئے، واپس آئے تو 5 کلو سونے کی سر بند تھیلی جو تھی وہ لا کے حضور کے آگے رکھ دی، چونکہ اس زمانے میں دینار درہم جو ہے سونے چاندی کے ہوتے تھے، کاغذ نہیں ہوتے تھے. حضور نے فرمایا عثمان کھولو اس کو. حضرت عثمان نے کھولا تو آپ نے فرمایا اس کو میری گود میں ڈال دو. تو حضرت عثمان نے وہ پیسے گود میں ڈالے تو آپ یہ خوش ہو گئی، یوں ہلا بھی رہے ہیں اور فرما بھی رہے ہیں ما ذر عثمان ما عمل بعد اليوم، عثمان آج کے بعد تمہیں کوئی چیز بھی نقصان نہیں پہنچائے گی، تیرا یہ عمل اللہ کو اتنا مقبول ہے، اتنا پسند ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اتنا بڑا اجر عطا فرمائیں گے. اسی طرح سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں حضور کی 2 بیٹیاں ہیں، کسی نبی کے گھر میں اس کے کسی داماد کے گھر میں 2 بیویاں نہیں ہیں، 2 بیٹیاں نہیں ہیں نبی کی. یہ عثمان کا شرف ہے کہ پہلے آپ کا نکاح بی بی رقیہ سے ہوا، اس کے بعد میں کلثوم سے ہوا. اور ساتھ حضور نے یہ بھی فرمایا کہ لو کانت ثالثہ، اگر 3ری بیٹی بھی ہوتی نا میں وہ بھی عثمان کو دیتا ہوں. اسی وجہ سے آپ کو یہ لقب بھی ملا ذی‌النورین کا. اور خدا کی شان یہ ہے کہ آپ کی بیٹی حضرت عثمان کی بیوی جنگ بدر کے موقع پر وہ شرکت نہیں کر سکے. آپ نے فرمایا کہ تم اپنی بیوی کے ساتھ رہو، اس کو چیچک ہو گیا تھا. تو جب واپس آئے حضور فتح کے بعد بدر کے، جس دن مدینے پہنچے اسی دن بی بی رقیہ بھی فوت ہو گئی رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو غنا بھی دیا تھا، پھر سخاوت بھی دی تھی، پھر اللہ کے راستے میں سب کچھ لٹا دینے کی بھی آپ کو عادت تھی. اللہ پاک ہمیں بھی اور آپ کو بھی صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے.